لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، ربي زدني علما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، صدق الله العظيم. پچھلے درس میں ہم نے اس آیت کریمہ پر بات کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کو کیوں بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کی تخلیق اس لیے کی ہے تاکہ تم میں سے جو کوئی اس زندگی کو گزارنے کے بعد میرے پاس واپس لوٹے، میں دیکھوں کہ تم میں سے کون میرے پاس ان احکامات کی پیروی کرتے ہوئے لوٹتا ہے اور کون ان احکامات کا انکار کرتے ہوئے لوٹتا ہے. جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر بھیجا، سات بی بی حوا علیہ السلام کو بھی بھیجا، اور ادھر سے شیطان بھی زمین پر اترا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور ان کی نسل اور ہر وہ ذی روح، چاہے جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو، جو ہدایت پانا چاہے اس کے لیے ایک انتظام کیا. فَإِنَّ يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. تو جب ہدایت آ جائے تمہارے پاس میری طرف سے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى، اور ہدایت آئے میری طرف سے، خود نہ ہدایت بناتے پھرنا، خود ایسا نہ ہو کہ تم میں اپنے اندر نبی پیدا کر لو. اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ ہدایت دے، جھوٹے نبی بھی پیدا ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے بعد بھی پیدا ہوئے، اسود انسی کے نام سے، مسیلمہ کذاب کے نام سے، اور پھر نبیہ عورت بھی، اور آج کل کے زمانے میں قادیان میں ایک جھوٹا نبی. اللہ تعالیٰ سب کی ہدایت کا فیصلہ کرے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب ہدایت آئے اور میری طرف سے آئے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى، تو اس ہدایت کی جو اتباع کرے، یہ وہی لوگ ہیں جو اس ہدایت کی پیروی کریں گے کہ جن کے لیے روز محشر میں کوئی خوف نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، نہ کوئی غم ہے، نہ کوئی حزن ہے، نہ کوئی ملال ہے. نہ سوچو نہ ایک منٹ کے لیے، او اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کے نیچے کھڑے ہو، اللہ تعالیٰ عزت و اکرام دے رہے، آؤ میرے عرش کے سائے کے نیچے کھڑے ہو، آؤ میں تمہیں یاقوت کے ٹیلوں پہ بٹھاتا ہوں، اللہ اکبر، آؤ میں تمہیں سونے کی کرسیوں پہ بٹھاتا ہوں، اور یہ میدان حشر لگا ہے، لوگ جوک در جوک جا رہے ہیں، کسی کو کچھ خبر نہیں، اور تم اطمینان سے بیٹھے ہو، سبحان اللہ، ہے نا. تو اس کے لیے محنت کرنی ہے ہم نے، اور اللہ کو راضی کرنا ہے، اور اللہ بڑی آسانی سے راضی ہو جاتے ہیں، بہت پیار کرتے ہیں وہ ہم سے. تم آؤ تو صحیح نا ان کے پاس، وہ راضی ہو جاتے ہیں، وہ راضی ہیں، سمجھ لو وہ راضی ہی ہیں، وہ چاہتے ہیں بس تم آؤ، تم آتے نہیں ہو. اللہ اکبر، سارعو، دوڑو اپنے رب کی طرف، وہ تو تمہیں بخشنے کے لیے تیار ہے، وہ تو اپنی جنتوں کو تیار کیا ہے اس نے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. تم آؤ تو صحیح، اور اس جنت کی طرف کوئی ایک بھی نہیں ہے، جنات ہیں، بہت ساری ہیں اس کی جنتیں، آؤ اپنے مقام کے لحاظ سے میری جنت پر چڑھتے جاؤ. اللہ اکبر، خالدین فیہا ابدا. اب سوال جو پیدا ہوتا ہے جس کو آج ہم ڈسکس کریں گے، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لِيَبْلُوَكُمْ، تاکہ میں تمہارا امتحان لوں، جانچوں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جانچنا، تو یہ تو ایک ایسا مرحلہ ہے یہ اس صورت میں کیا جاتا ہے جب سامنے والے نے دوسرے بندے کی صلاحیت کو ٹیسٹ کرنا ہو،
کہ اب میں ایک ٹیچر ہوں، میں ایک پروفیسر ہوں یونیورسٹی میں، اور میرا سبجیکٹ ہے کمپیوٹر سائنس اینڈ میتھمیٹکس. اب میں پڑھا رہا ہوں کمپیوٹر سائنس اینڈ میتھمیٹکس، سیمسٹر کے اینڈ میں میں نے اپنے سارے بچوں کا ایگزام لینا ہے، یا اسکول ٹیچر ہو اس نے ایگزام لینا ہے. وہ اس لیے ایگزام لیتا ہے کہ دیکھے کہ ان میں سے کون سا بچہ ہے جس نے محنت کی ہے اور آج پاس ہوگا. ایسے بہت سارے بچے ہوتے ہیں جو اچھے ہوتے ہیں پر محنت کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور وہ اچھے نمبروں سے پاس نہیں ہوتے. تو ایک ٹیچر کی حیثیت سے، ایک انسان کی حیثیت سے، کیونکہ مجھے علم نہیں ہے دوسرے کا، تو میں اس کی جانچ کرتا ہوں، پڑتال کرتا ہوں، اس کا امتحان لیتا ہوں، اس کو جانچتا ہوں، اس کو نمبر دیتا ہوں، بات سمجھ میں آتی ہے. پر خالق کائنات وہ جو عالم بھی ہے، جو حکیم بھی ہے، جو خبیر بھی ہے، جو سب جاننے والا ہے، اس کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں خود فرماتے ہیں، وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ، تم اگر زور سے بات کرو، فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، وہ تو چھپی سے چھپی بات بھی جانتا ہے. اس کے جاننے کا عالم یہ ہے کہ وہ تو چھپی سے چھپی بات بھی جانتا ہے. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ وَاجْهَرُوا بِهِ، تم چپ کے بات کرو کہ دل میں اپنے خیال لاؤ، کہ زور سے بانگے بلند آواز سے اب بات کرو. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ وَاجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، وہ تو وہ بھی جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں چھپا ہوا ہے اور تمہارے دل سوچ سکتے ہیں، تمہاری فطرت سے واقف ہے، تمہاری رگ رگ کو جانتا ہے، وہ رب ہے. تو جب رب سب جانتے ہیں تو جانچ پڑتال کی ضرورت کیوں آئی؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا، When Allah is all knowing, so then why does he needs to test me? If he needs to test me, اگر انہوں نے میرا امتحان لینا ہی ہے، تو یہ ساری عدالت کا انتظام لگانے کی اور شواہدات پیش کرنے، یہ سارا کچھ کیا ہے؟ وہ تو سب جانتے ہیں. ان میں سے ایک سوال کا جواب آج دوں گا اور ایک سوال کا جواب اگلے درس میں دوں گا. اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے اس دنیا میں، ہمارے لیے ایک نظام بنایا ہے جس سے انسان ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. جب کسی کے لیے کوئی نظام بنایا جاتا ہے تو اسے اس نظام کی گراؤنڈز پر ہی جانچا جاتا ہے، کیونکہ اس کے لیے وہ فیمیلیئر گراؤنڈز ہوتے ہیں. اب مثال کے طور پر اگر آپ پڑھیں اے لیولز یا او لیولز میں یا کسی اور سسٹم میں، اور میں آپ سے ایگزام لے لوں بورڈ کا، تو آپ تو اس میں سروائیو نہیں کر پائیں گے، کیونکہ آپ نے اس سسٹم میں پڑھا ہی نہیں، آپ اس سے واقف ہی نہیں ہیں. کہیں پہ آپ جاب کرنے جائیں، وہ آپ کو جانچتے ہیں، آپ کا انٹرویو لیتے ہیں، ہینڈز آن ایگزام لیتے ہیں، آپ سے کہتے ہیں یہ سالو کر کے بتاؤ، ان سوالات کا جواب دے کے بتاؤ. ٹیسٹ ہر جگہ ہے، کتنے بھی سال آپ کام کریں گے نا، آپ کو کہیں پہ بھی جائیں گے نوکری کے لیے، انٹرویو لیں گے وہ آپ کا، وہ دیکھنا چاہتے ہیں ویئر یو سٹینڈ. تو ایک پروسیس ہے، ایک طریقہ کار ہے جس سے انسان گزرتا ہے زندگی کے مراحل میں. تو اللہ تعالیٰ نے وہی طریقہ کار انسان سے کہا کہ آؤ ہم تمہیں تمہارے طریقہ کار کے اوپر جانچتے ہیں. تم نے ایک طریقہ کار بنایا ہے نا دنیا میں کہ محنت کرو، آگے بڑھو، اور پھر آگے بڑھنے کے لیے تمہیں سوالات کے جوابات دینے ہوں گے. تمہیں زندگی میں کچھ مشکلات آئیں گی، کچھ پریشانیاں آئیں گی، اور پھر تم ان کو اوور کم کرو گے، ان سے گزرو گے اور سکسیسفل ہوگے. یہی نظام زندگی ہم نے بنایا ہے، اور اسی نظام پر ہم تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم اپنی مشکلات سے کیسے لڑتے ہو. تم ان لوگوں کی طرح لڑتے ہو جو سارا وقت شکوہ شکایت کرتے رہتے ہیں اور غصہ کرتے رہتے ہیں اور اپنے نفسوں میں گھمنڈی ہو گئے ہیں، یا تم ان لوگوں میں ہو کہ اذا اصابت مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، کہ جب کبھی ان پہ مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ تو اللہ کی طرف کی چیز تھی، اللہ ہی کی طرف واپس چلی گئی، ہماری تو تھی نہیں، اس کا کرم ہے جتنے بھی دن اس نے استعمال کرنے کے لیے دیا.
کیونکہ جب مومنین کی بات آتی ہے نا تو ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے مومنین سے ان کی جانوں کو اور ان کے مالوں کو خرید لیا اور پھر ان کے ساتھ یہ جنت کا سودا کر دیا. کبھی اس پہ بات کریں گے، یہ جو سوداگری ہے نا، قرآن میں ایک سوداگری بھی ہے اس کے بارے میں، تجارت کے بارے میں بات کریں گے. اس تجارت کا یہاں کی تجارت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن سمجھنے کے لیے یہاں کی تجارت کا استعمال کریں گے، پھر وہ کسی اور درس کے لیے اٹھا رکھیں گے. لیکن آج بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سوال جو ذہن میں آتا ہے کہ وہ رب، وہ ذات جو سب جانتی ہے، وہ پھر جانچتی کیوں ہے؟ وہ اسی لیے جانچتی ہے تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ میرے ساتھ انصاف نہ ہوا، کیونکہ مجھے ان گراؤنڈز کے اوپر نہیں جانچا گیا، میرا ایگزام ان گراؤنڈز پر نہیں لیا گیا جن کے لیے میں نے اپنے آپ کو پریپیئر کیا تھا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی وہ ذات ہے کہ جس کے بارے میں خود فرماتا ہے ان اللہ لا یظلم الناس شیئا، اللہ تعالیٰ انسانوں پر ظلم نہیں کرتے. ولکن الناس انفسهم یظلمون، لیکن انسان جو ہے نا وہ اپنے اوپر خود ظلم کرتا ہے. اور ظلم کی ایک بڑی وجہ انسان کا نفس ہے. جب نفس کی تربیت نہیں ہوتی نا تو انسان ظلم کرتا ہے، اور وہ ظلم گناہ کی صورت میں ہوتا ہے. اس لیے آدم علیہ السلام کی دعا یاد کریں. آدم علیہ السلام نے ایک بہت پیاری دعا ہمیں سکھائی ہے اپنی دعا کی صورت میں، جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمارے لیے محفوظ کی ہے کہ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا، اگر آپ نے ہمیں معاف نہ کیا اور آپ نے ہم پہ رحم نہ کیا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم پھر خسارے والے ہو جائیں گے. ہم پھر خسارے والے ہو جائیں گے کیونکہ اگر آپ راضی نہ ہوں تو خسارہ ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، ہاں بے شک انسان خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا، لیکن وہ لوگ نہیں ہیں جو ایمان لائے، اور پھر وہ عاملوا الصالحات، اور پھر نیک اعمال بھی کیے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور حق کے ساتھ جمے رہے، ڈٹے رہے، اور صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا. وما علینا الا البلاغ.